انسان کتنا حریص ہے اور کتنا بخیل ہے, اور اس تقاصر کے شوق میں کتنا غافل ہو جاتا ہے. الحق متقاصر کیسے غافل ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کا حال یہ ہے کہ اس کے پاس دو وادیاں بھی سونے کی بھری ہوئی ہوں. انسان کا حال یہ ہے کہ اس کے پاس دو وادیاں بھی سونے کی بھری ہوئی ہوں تو وہ کہتا ہے تیسری مزید ہو جائے. ایسے نہیں ہے, ایک کوٹھی, ایک فارم ہاؤس, ایک بوربن کے اندر گھر, ایک نتھیا گلی کے اندر گھر, پھر اس کے بعد ایک لنڈن میں اپارٹمنٹ, نہیں اب ایک مینہٹن میں بھی ہونا چاہیے. یہی ہے, انسان کے پاس دو وادیاں بھی بھری ہوئی سونے کی ہوں تو وہ مزید کہے گا ایک اور ہو. ابن آدم تیرا منہ تو قبر کی مٹی ہی بھرے گی. یہی ہے الحق متقاصروں.